کہ انتخابات میں اپنے ووٹ کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے اور ہر رائے دہندگان کو اپنے ایک ایک ووٹ کے ذریعے اپنے پسند کے امیدوار کا انتخاب کرنا ہوگا کیونکہ آپ کا ووٹ آپ کی آواز بنتا ہے آپ کے حق کے لیے لڑتا ہے تو آپ کا ووٹ آپ کی شناخت کی بھی حفاظت کرتا ہے اور میں یہ ضرور کہوں گا کہ مجلس اتحاد المسلمین زندگی کے ہر شعبہ حیات میں کام کرتی آئی ہے اور آج چندرائن گٹے میں آپ جو ایک ایک ووٹ دیتے ہیں یہ ایک ایک ووٹ آپ کا صرف مجلس اتحاد المسلمین یا میرے حق میں استعمال نہیں ہوتا بلکہ آپ کا ووٹ ان سارے غریب یتیم بچوں کی کفالت بھی کرتا ہے جو اویسی اسکول آف ایکسلنس میں زیر تعلیم ہے آپ کا ووٹ غریبوں کی تعلیم کے انتظام کا باعث بھی بنتا ہے تو آپ کا ووٹ آپ کے اتحاد کو اور مضبوط کرتا ہے بہرحال بہت سی باتیں ہیں اور بھی کہنے کی انشاءاللہ کل حافظ بابا نگر میں جلسہ ہے بعد مغرب انشاءاللہ وہاں پہ ایک تفصیلی خطاب ہوگا سیاسی حالات پر اور ہماری ذمہ داری پر موجودہ انتخابات پر بھی میں آپ تمام کا ممنون ہوں مشکور ہوں کہ آپ نے اتنا قیمتی وقت نکالا اور مسلسل کئی گھنٹوں سے فلک نما سے لے کر یہاں تک ساتھ رہے کاندھے سے کھانا ملا کر اور ایک غیر معمولی اور کامیاب ریلی کا اہتمام کیا تو میں مجلس اتحاد المسلمین کے علاقہ چندرائن گٹے کے سارے کارپوریٹرز کا ممنون و مشکور ہوں ہمارے بوتھ لیول کے ورکرز کا ممنون و مشکور ہوں صدور و معتمدین کا حائرین کا عوام کا آپ سب کا ممنون و مشکور ہوں انشاءاللہ کل جو حافظ بابا نگر میں جلسہ ہوگا اس میں ایک تفصیلی خطاب ہوگا واخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین